10 रुपए में सबसे ज्यादा पाउडर, बनाए झाग ज्यादा, निकाले दाग ज्यादा। खुश रखेगा इसे। कितना ज्यादा? सबसे ज्यादा। वाह, क्या बात है बोनस की। उफ एस्रा, you love पाकिस्तानी फूड यार, it's the best। कब खिला रही हो? इसको ना पाकिस्तानी खानों का मजा चखाना ही पड़ेगा। चलो तुम्हें मिलवाए, आओ प्यार की मीठी सी बैठक सजाए, आओ प्यार की मीठी सी बैठक सजाए, तुम्हें अपने रंग रंगवाए, पहचान खुद से करवाए, आओ प्यार की मीठी बैठक सजाए, आओ प्यार की मीठी बैठक सजाए। ऐसा है अपना तीखा, लहजा है अपना मीठा, सच्चा जायका जगाना मीज़ान से हमने सीखा, मीज़ान से हमने सीखा, मीज़ान से हमने सीखा। आओ प्यार की बैठक सजाए, हर चीज मीज़ान में अच्छी लगती है। पाकिस्तानी खानों की पहचान मीज़ान। आपका मेज़बान एच नवाज हाजिर खिदमत है। इस वक्त हम दरबार हज़रत मखदूम फ़कीर हसन बख्श रहमतुल्लाह अलैह पे मौजूद हैं और इनके बारे में है कि आपकी 1946 में तारीख़ वफ़ात है और आप एक रूहानी अक़ीदत रखते थे हज़रत पीर उमर रहमतुल्लाह अलैह से, और आप ब्रिटिश दौर में मुल्तान कैंट स्टेशन के स्टेशन मास्टर थे और जब आपकी काया पलटी तो आप मुलाजमत को ठोकर मारकर दरबार पे हाजिर खिदमत हो गए और यहीं रहे। और जब रूहानियत का सिलसिला आपका मुकम्मल हुआ तो आप 6 माह के लिए गायब हो गए। 6 माह के बाद जब इनका ज़ाहिर हुए तो ये एक फ़ना की मंजिल में आ चुके थे। उस वक्त इनके जिस्म के मुख्तसर हिस्से कभी कहाँ पड़े थे कभी कहाँ पड़े थे, तो बुज़ुर्गों ने जो उस वक्त के थे उन्होंने कहा कि ये फ़ना की मंजिल में आ गए हैं, अब इनके मामलात को आप ज़्यादा न कुरेदें, और ये इनका जो सिलसिला है वो बहुत दूर तक चला गया है। लिहाजा जो मौजूदा मखदूम है यहाँ पर इस वक्त मखदूम वाजिद इकबाल साहब, ये आप इनकी लड़ी में से हैं, मखदूम फ़कीर हसन भाई रहमतुल्लाह अलैह की। तो ये आपका मुख्तसर सा एक जायचा था जो मैंने आपको बताया, और ये इस तरह रूहानी कैफियत
में आए और किस तरह इन्होंने अंग्रेज़ की मुलाजमत को ठोकर मारी और तमाम मराठों को ख़त्म करते हुए एक फ़कीरी इख्तियार कर ली। इसीलिए आपका लक़ब जो है वो फ़कीर बना। तो इसीलिए जब भी वो कहते थे कि फ़कीर हसन बख्श, फ़कीर हसन बख्श, फ़कीर हसन बख्श, तो ये उससे फिर ये मारूफ हुए और ये ता वक्त वफ़ात तक आप इसी दरबार से मुंसलिक रहे और उसके बाद यहाँ पर मुदफन हैं। और 1945 में आपकी तारीख़ वफ़ात है। और अंदाज़ा लगा लें कि एक पढ़ा लिखा शख्स जो ब्रिटिश दौर में कैंट मुल्तान स्टेशन का स्टेशन मास्टर था, वो किस तरह रूहानियत से फैज़याब हुआ और किस तरह अंग्रेज़ को उन्होंने ठोकर मारी। तो ये है वो तमाम सिलसिला। तो आगे हम चलते हैं दरबार हज़रत पीर उमर रहमतुल्लाह अलैह। सामीन, इस वक्त हम दरबार हज़रत पीर उमर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के मौजूद हैं और आपके बारे में जो मुझ तक जो मालूमात हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। तारीख़ के अवराक पलटने के बाद पता चलता है कि आप कौन हैं और आप किसके फर्जंद हैं और किसके पोते हैं और कैसे मुल्तान में आए, और इस तरीके से ये सिलसिला है। तो मैं शुरू करता हूँ कि आपके दादा हज़रत पीर उमर रहमतुल्लाह अलैह के दादा मोहतरम जो है सिंध के राजा दाहिर के वो बेटे जो 18 साल के मोहम्मद बिन कासिम के साथ मुसलमान होकर मुल्तान तशरीफ़ लाए। तो यहाँ पर हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्री रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत अक़दस में पेश हो गए। जब मोहम्मद बिन कासिम वापस जाने लगे तो इन्होंने वहाँ पर सकूनत इख्तियार कर ली। वहाँ से आप दर्स लेते रहे और एक दिन वो भी आया जब हज़रत शाह शम्स सब्ज़वारी रहमतुल्लाह अलैह कागज़ की बेड़ी पर दरिया रावी से में बहते हुए जब यहाँ पहुँचे तो जहाँ पर हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्री मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह अपनी खिड़की में से देखा कि ये कौन शख्स है जो कागज़ की बेड़ी पे आ रहा है। तो आपने इनके दादा को कहा, वो मोहम्मद बिन कासिम का वो 18 साल का जो आपके साथ तमाम नवाबी शहनशाहत और को ठोकरें मार कर आया था, आपने उनका इंतखाब किया और उन्हें कहा कि ये दूध का प्याला भरा हुआ है, आप नीचे जाएं, जाके इन बुजुर्ग को दें। तो वो जब आप नीचे पहुँचे तो उन्होंने देखा कि ये क्या है। उन्होंने कहा जी दूध का प्याला है, सरकार ने आपकी खिदमत में भेजा है। कहेंगे अच्छा। आपने पानी में हाथ मारा, गुलाब के फूल चंद उस दूध के प्याले में डाल दिए और कहा कि जिसने आपको ये दिया है दूध का प्याला उसे वापस जाकर दे दो। आप वापस आए तो आप मुस्कराए हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्री मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह और कहा कि ठीक है, मुझे जवाब मिल गया है, आप बैठो। कहा जी आपने भेजा मुझे, मैं गया, उन्होंने गुलाब के पत्तियाँ डालकर मुझे वापस भेज दिया। वो भी मुस्करा दिए, आप भी मुस्करा दिए। मुझे थोड़ा सा इसके सिलसिले में बताएं कि ये माजरा क्या है। आखिर आपने कहा कि ये फूल की पहले तो मैंने जो दूध का प्याला भेजा था, मैंने कहा था कि यहाँ पर कोई और जगह नहीं है, जिस तरह दूध का प्याला भरा हुआ है मज़ीद इसमें एक कतरे की गुंजाइश नहीं है, तो मैं आपको यहाँ रहने नहीं देता। तो उन्होंने गुलाब के फूल डालकर इसलिए भेजे कि जिस तरह ये गुलाब के फूल इस दूध के प्याले में तैर रहे हैं तो मुझे भी इसी तरह तैरने की इजाज़त दे दी जाए जो मुझे मिल गई है। और इस तरीके से, और वो दूध के अंदर जो पत्तियां थीं वो पत्तियां आपने निकाल कर बाहर रख दी चबूतरे पर। तो वो आपके दादा हज़रत पीर उमर रहमतुल्लाह अलैह के दादा जो थे उन्होंने वो पत्तियां चबा ली। तो सरकार बहुत खुश हुए। उन्होंने आपको ये खिताब दिया कि आज से आप फूल चर हैं, फूल चरने वाले, फूल खाने वाले।
تو پھول چر کا خطاب ملا اور وہ آج تک ہے اور آپ کی نسلوں میں آگے چلتا رہے گا. تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا تا قیامت، ہم ہوں یا نہ ہوں. ہسٹری کو صحیح معنوں میں بتانا یہ میرا فرض بنتا ہے. جو میں نے کتابیں گھنگالیں، جو میں نے اور بزرگوں سے سنا، وہ میں آپ کے گوشے گزار کر رہا ہوں. تو اس پھول چر کا خطاب ملنے کے بعد والد تو اتنی نہ ہوا، لیکن پوتے جو تھے یہ ولایت سے سرفراز ہوئے. تو گزارش یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کرنے پہ آتا ہے تو مجھ جیسے گناہ گار کو بھی اس در کا خادم بنا دیتا ہے. بہرحال وہ سلسلہ چلتا رہا، اور پھر وہ مخدوم فقیر حسن بخش رحمۃ اللہ علیہ کو، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ وہ کس طرح ان کو ولایت ملی اور کس طریقے سے وہ اس روحانی سلسلے سے فیض یاب ہوئے. اور میں بھی اپنے بارے میں صرف اتنا بتاؤں گا کہ آج سے 8-9 سال پہلے میری کیفیت یہ تھی کہ میں 4 پائی سے نیچے نہیں اتر سکتا تھا. لیکن جب مجھے یہاں پر لایا گیا تو جو مجھے پیریڈ دیا گیا کہ آپ کم از کم 3 ماہ کے بعد آپ کا سلسلہ صحیح ہوگا. تو لیکن جب یہاں آنے کے بعد جب میں نے حاضری دی یہاں پہ، تو میں 3 دن کے بعد چلنے کے قابل ہو گیا، اور میں اب گھر سے یہاں آتا ہوں، اس دن سے پیدل ہی آتا ہوں اور پیدل ہی جاتا ہوں. اور یہاں تک کہ شہر میں بھی اگر کہیں جانا ہو تو میں پیدل ہی جاتا ہوں. میں کسی بس پہ، کسی رکشے پہ، کسی موٹر سائیکل پہ سوار نہیں ہوتا ہوں. میں پیدل ہی جاتا ہوں اور پیدل ہی آتا ہوں. اور الحمدللہ اس دن سے اللہ تعالیٰ نے ان بزرگوں کے وسیلے سے مجھے جو صحت عطا کی ہے، وہی ہے جو بزرگ کہتے ہیں، سنتے ہیں کہ صحت ہو بھی، زندگی ہو بھی تو صحت علی ہو بھی. یعنی میں اب اس کیفیت میں ہوں کہ میں نے تمام اپنی مصروفیات ختم کر دی ہیں. میں اس دربار کا خادم ہوں، ادھر فقیر حسن بخش رحمۃ اللہ علیہ کا، وہاں پر ان کا خادم ہوں. میں ان 2 درباروں کی صفائی بھی کرتا ہوں، میں ان سے فیض یاب بھی ہوتا ہوں الحمدللہ. حضرت پیر عمر رحمۃ اللہ علیہ آپ ایک دن اپنے مریدین کے ساتھ اسی جگہ پر موجود تھے، یہ جو آج قبرستان انہی کے نام سے منسوب ہے. اور اس وقت شاہ جہاں، مغلیہ دور میں شاہ جہاں جو ہے ان کی ملکہ یہاں پر اپنی کنیزوں کے ہمراہ تشریف لائیں اور بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور کہا کہ میرا سرتاج جو ہے مجھ سے دلچسپی نہیں رکھتا اور میں بہت پریشان ہوں، میرے لیے کچھ کریں. انہوں نے کہا آپ ایسا کریں، ٹھکری لے آئیں اور کوئلہ لے آئیں. گھڑے کی، کچے گھڑے کی ٹھکری لے کے آئیں اور کوئلہ لے کے آئے. اس کے اوپر آپ نے کوئلے سے یہ لکھ دیا کہ یا کہ یہ اپنی چادر جو اس نے کی ہوئی تھی ملکہ نے، اس کے پلو سے باندھ دی. کہنے کہ اب یہاں سے سیدھی جاؤ تخت دہلی، اور وہاں جا کر جیسے ہی آپ کو پتہ چلے بادشاہ آ رہا ہے، آپ نے یہ چادر اپنے سر پہ اوڑھنی ہے. جیسے ہی قریب آئے، شکل دیکھو تو یہ چادر سر سے ہٹا دینا. ایسا ہی ہوا. تو جب بادشاہ وہاں پہنچا، انہوں نے سر سے ہٹایا چادر کو، اور وہ کہنے لگے کہ پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ تم گئی کہاں تھی. تو وہ اس نے بتا دیا کہ ملتان میں اس طریقے سے پیر عمر ہیں، میں ان کے بزرگوں کے پاس گئی تھی اور انہوں نے مجھے یہ باندھ کے دیا تھا میرے چادر کی پلو میں. یہ میں کیا ہے جی، کھول کے دیکھا، اس وقت وہ سندھی میں لکھا کیونکہ آپ کی مادری زبان سندھی ہے. تو وہ جب اس کی سمجھ میں نہ آیا، انہوں نے کہا کہ چلو. رخت سفر باندھا گیا، بادشاہی قافلہ، اونٹیں، گھوڑے، اس وقت جو بھی سواری تھی ان کے اوپر وہ یہاں آئے. یہاں آئے تو حضرت پیر عمر گدی پر تشریف فرما تھے، مریدین بھی بیٹھے ہوئے تھے. بادشاہ کا بتایا گیا کہ بھی بادشاہ ہے. انہوں نے کہا کہ کیا میرے پاس کیا کرنا ہے فقیر کے پاس، میرے پاس کیا ہے، میں کیا دے سکتا ہوں اسے. خیر وہ آئے، آ کے انہوں نے
کہا کہ یہ آپ نے لکھ کر دیا تھا، ہماری سمجھ میں تو نہیں آیا، یہ کیا ہے؟ کیونکہ اس وقت فارسی زبان چلتی تھی. تو انہوں نے لکھا کہ بھی اس میں میں نے یہ لکھا ہے سندھی میں کہ بادشاہ پینجی رن ساں گلائے تو عمر کے چھا، یہ نہ گلا ہے تو عمر کے چھا. یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ بادشاہ اپنی بیوی سے بات کرے تو عمر کا کیا ہے، نہ کرے تو عمر کا کیا ہے. میں نے یہی کچھ لکھا ہے اور تو کچھ نہیں لکھا اس کے اندر. وہ جناب بادشاہ کے ساتھ وزیر سے، وہ بھی بڑے سمجھدار تھے، تو انہوں نے کہا کہ حضور کی خدمت میں کچھ نذرانہ پیش کر دیں. تو جیسے ہی وہ ٹوکریاں لائی گئی، ان میں اشرفیاں تھیں، جواہرات تھے، اور تو آپ نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ کپڑا ہٹایا گیا. کہنے کہ یہ لے کے آئے ہو اللہ کے بندے، آؤ ادھر آؤ. اپنی گدی اٹھا کے دیکھا تو نیچے، کہنے کہ ان پر تو میں خود بیٹھا ہوں، مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. میرے اگر کچھ دینا ہے تو میرے ساتھ خلق خدا بہت ہے، دینا ہے تو ان کے لیے کچھ لو. تو بادشاہ نے اپنے وزیر سے مشورہ کیا، انہوں نے کہا کہ یہ ایک تیر، 4 تیر اور ایک کمان دی کہ یہ ایک ایک تیر چاروں طرف پھینکیں. چاروں طرف تیر پھینکا گیا. تو جتنا بھی خطہ تھا، آج تو یہ ساری اس میں تجاوزات ہوئی ہیں، قبضہ گروپ آئے ہوئے ہیں، لینڈ مافیا آئے ہوئے ہیں جنہوں نے اس قبرستان کے حجم کو کم کر دیا. ورنہ یہ قبرستان ریلوے لائن تک تھا، ادھر ممتاز آباد تھا، ادھر بہاڑی روڈ تھا، اور ادھر جناب پل شیزی لال تھا. یہ سارا یہ قبرستان تھا. یہ گلا منڈی بھی قبرستان کے اندر ہے. اور یہ اس طریقے سے لوگوں نے قبضے کر کر کے اس کے حجم کو کم کر دیا ہے. کئی بار کہا گیا ہے، متعلقہ حکام سے بھی کہا گیا ہے کہ یہ مکان اندر تعمیر ہو رہے ہیں، قبریں مسمار ہو رہی ہیں، اس کا حدود اربہ کم ہو رہا ہے، تو یہ نہ کریں. تو کوئی سننے والا ہی نہیں ہے. تو گزارش یہ ہے کہ وہ جب تیر چاروں طرف گئے، جہاں جہاں تک انہوں نے وہاں پر نشان لگا کے، اور بادشاہ شاہ جہاں نے، جو مغل شہنشاہ تھا، اس نے یہ خطہ اراضی قبرستان کے لیے وقف کر دی. اس وقت سے یہ اس قبرستان کا نام پیر عمر رہا. اور یہ جو آپ بزرگوں نے کہا، اس فقیر نے کہا کہ میرے ساتھ خلق خدا بہت ہے، تو یہ آج دیکھیں ہر ایک طرف خلق خدا ہے. یہ خلق خدا ہی یہاں پر موجود ہے، اور یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے اور قیامت تک چلے گا. ایک قبر میں سے کتنی کتنی آوازیں آئیں گی، یہ مسمار ہو رہی ہیں. مکان جن پہ بنے ہوئے ہیں ان کے اندر بھی نیچے قبریں ہیں، اور یہ قبضہ سلسلہ چل رہا ہے. یہ اس قبر حکومت کو توجہ دینی چاہیے کہ یہ جو جتنے لوگ ہیں، کوئی ناظم تھا تو کوئی چیئرمین تھا، تو کوئی اس نے دیکھا کہ یہ کونا خالی ہے، وہاں پہ مکان بنوا دیا، وہاں پہ قبضہ کر لیا، وہاں پہ قبضہ کر لیا. آج اس قبرستان کا حجم اتنا کم ہو گیا ہے کہ آپ 15 منٹ میں آپ اس قبرستان میں گھوم سکتے ہیں. ورنہ گھنٹے، 1.5 گھنٹے، 2 گھنٹے لگ جاتے تھے اس قبرستان کے راؤنڈ کرتے ہوئے. اتنا بڑا یہ قبرستان تھا. تو گزارش یہ ہے کہ ان بزرگوں کی یہ ہیں کرامات ہیں جو مجھ تک پہنچی ہیں. اس سے آگے کتنی ہیں وہ میں نہیں جانتا، وہ اللہ جانتا ہے، اور اس وقت کے بزرگ جانتے ہیں کہ آپ کی کیا کیا کرامات تھیں. جزاک اللہ.